Welcome back to Wired for Wellness, and today we're talking about Instagram and its benefits, if there are any, and its negative effects. So, Miss, आपने सोशल मीडिया कब यूज़ करना शुरू किया था? It's been a while. I think Insta पे तो मुझे आए हुए इतना टाइम नहीं हुआ. I think 2-3 years. But Facebook, हम तो पुराने ज़माने के, तो हम तो Facebook यूज़ करने वाले हैं. I think it was back in 2010, I believe. So it's been a while. तो मतलब आप लोगों ने क्यों यूज़ करना शुरू किया था? लाइक किसी और को देख के यूज़ करना शुरू किया या किस वजह से? हाँ, it became hit. तो सारे लोग यूज़ करने लगे थे, तो हमने कहा चलो हम अपना अकाउंट भी बना लेते हैं. मोस्टली उस टाइम पर तस्वीरें पोस्ट करने का बहुत ज़्यादा एक स्टाइल था, फैशन था, और फ्रेंड्स के साथ लिंक करने का एक था. तो ये दो चीज़ें थी ऐसी कि जो एक तरह से इट सीम्ड लाइक वर्थ हैविंग एन अकाउंट देयर, बिकॉज यू गेट टू फाइंड योर स्कूल फ्रेंड्स एंड देन गेट कनेक्टेड विद दैम, सी व्हाट दे आर डूइंग, टेल दैम व्हाट यू आर डूइंग. तो मैं उस वक्त यूनिवर्सिटी में थी, तो इट वॉज अ वेरी गुड वे टू गेट कनेक्टेड. यस, ये फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों काफ़ी सिमिलर हैं. दोनों में हम स्टे इन टच रहते हैं हम लोग फ्रेंड्स से. और फिर ऑब्वियसली अब रील्स आ गई हैं, दोनों चीज़ों में रील्स आ गई हैं, हम रील्स के लिए स्क्रॉल करते हैं. तो एक्चुअली जो ये रील्स होती हैं, इसमें लाइक क्या हो रहा होता है, हम यूँ स्वाइप करे जा रहे होते हैं और नई नई रील्स आ रही होती हैं. तो ये जो इतना नई नई इन्फॉर्मेशन आती जाती है, तो इससे क्या कोई इफ़ेक्ट्स होता है हमारी ब्रेन पे? बिल्कुल होते हैं. ये कॉग्निटिव ओवरलोड कहलाता है बेसिकली ना. तो ये ओवर इन्फॉर्मेशन होती है जिसकी वजह से आपका ब्रेन की ट्यूनिंग डिफरेंट हो रही होती है. कई चीज़ों पे फ़र्क पड़ता है. आपका अटेंशन स्पैन कम हो रहा होता है, क्योंकि आपको विद इन अ फ्यू सेकेंड्स, आई वुडंट से फ्यू सेकेंड्स, बट शॉर्ट स्टोरीज़ के अंदर आपको पूरी एक्चुअली लिटरली स्टोरीज़ पूरी कंप्लीट हुई मिल रही होती हैं. तो आप फ्रॉम स्टार्ट टू एंड एक मैसेज रिसीव करते हैं, और उसके बाद इट्स द एंड, एंड देन यू आर instantly given another story and then another story. So within 5 minutes you are exposed to 10 different kind of informations. तो उसकी वजह से आपका attention span जनरल वर्ल्ड के लिए, आपको जनरल वर्ल्ड थोड़ी अनएक्साइटिंग लगने लगती है, बिकॉज देयर इज जस्ट सो मच हैपनिंग इन देयर. हाँ, इंस्टाग्राम पे हम लोग बार बार स्क्रॉल कर रहे होते हैं और हर बार नई चीज़ नज़र आ रही होती है, तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है एज़ कम्पेयर टू अगर हम फ़ोन छोड़ दें और हम बाहर चले जाएँ किसी और चीज़ में. ऐसा लग रहा था हम स्लो मो में चल रहे हैं किसी तरह से. तो फास्ट पेस्ड है ना बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया, और इट्स टू ब्राइट एंड इट्स टू आई शुड से एक्साइटिंग, which is good and which is why people used to like they tend to go towards social media because it is exciting. So when you're feeling bored, तो आप कहते हैं चलो मज़ा आएगा. तो वो मज़े वाला एलिमेंट तो है उसके अंदर, लेकिन ज़ाहिर है उसका फिर कॉन्सिक्वेंस होता है कि फिर आपको, जैसे अभी हमने कहा, लाइफ बोरिंग लगती है. इसका एक और एक्चुअली इफ़ेक्ट होता है जिसमें डोपामीन, जो एक रिवॉर्ड सिस्टम होता है हमारे अंदर. हम लोग जब कोई चीज़ पोस्ट करते हैं, स्टोरी या कोई पोस्ट करते हैं, तो लाइक्स आते हैं या किसी का मैसेज आता है, तो उससे भी डोपामीन ओवरलोड होता है हमारे पे. तो इसके बारे में थोड़ा बताएं. एक तो वैलिडेशन आपको मिलने लगती है. तो अगर आप ने कुछ अच्छा किया है, कुछ अच्छा तैयार हुए हैं, कुछ भी किया है, तो यू लाइक टू शेयर इट विद द वर्ल्ड, एंड देन यू आर कॉन्स्टेंटली लुकिंग फॉर वैलिडेशन कि पीपल आर लुकिंग एट दैट मटीरियल, एंड देन यू फाइंड अ रिवॉर्ड इन व्हेन पीपल लाइक इट, दे गिव यू एन इमोजी और दे कमेंट ऑन योर पोस्ट. उससे क्या होता है कि ये डोपामीन, जैसे अभी आपने बताया, दिस इज़ द रिवॉर्ड पाथवे ऑफ द ब्रेन, राइट, एंड दिस इज़ द सेम केमिकल दैट इज़ रिलीज्ड व्हेन यू आर लेट्स से एडिक्ट टू इलिसिट ड्रग्स. ठीक है, बहुत एक्सट्रीम केसेस होते हैं, एक्सट्रीम लेवल ऑफ इन्वॉल्वमेंट ऑफ द सेम पाथवे इज हैपनिंग इन केस ऑफ इलिसिट ड्रग्स, बट वही वाला पाथवे एक्टिवेट हो रहा है डोपामीन का. अगर आप रील्स देख रहे हैं या आप अपने जो भी कुछ आपने पोस्ट किया है सोशल मीडिया पे, जब आप उसके ऊपर रिस्पॉन्स देख रहे हैं, तो उससे जो एडिक्शन होती है वो इट मेक्स यू ओवर टाइम, इट मेक्स यू हार्डर टू रिफ्रेन फ्रॉम दैट काइंड ऑफ सेल्फ वैलिडेशन और दैट काइंड ऑफ एक प्राइड और एक जो खुशी आपको मिल रही है, यूफोरिक फीलिंग हो रही है, तो वो उससे डोज ऑफ होना या उससे विड्रॉ करना फिर आगे चल के ज़रा मुश्किल हो जाता है. सही. और इससे फिर हमारी एक हैबिट भी बन जाती है ना, कि हम बार बार डोपामीन मतलब इतने यूज़ टू हो जाते हैं डोपामीन के और रिवॉर्ड के लाइक हम ये यूज़ करना शुरू हो जाते हैं और फिर लाइक कॉन्स्टेंटली यूज़ कर रहे हो. एग्जैक्टली. तो एडिक्शन है ही इस चीज़ का नाम ना, कि आपको एक तो ये कि कम लेवल ऑफ चीज़ से पहले आपको खुशी मिल रही थी. लेट्स से यू वर ऑन इंस्टाग्राम फॉर हाफ आवर एंड यू फेल्ट कंप्लीट कंटेंट, और उसके बाद आपने रख दिया. लेकिन अब वही फीलिंग ऑफ कंटेंट आने में आपको 1 घंटा लग रहा है, फिर आगे चल के आपको 2 घंटे लग रहे हैं. इस तरह करते करते आपको वो प्लेजर लेने में अगर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगता जा रहा है, तो दैट सिग्निफाइज कि नाउ यू आर गेटिंग एडिक्ट टू दैट पर्टिकुलर मीडियम. तो इसके अगर हम साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स पे थोड़ा गौर करें, तो इससे हमें एंजाइटी भी होती है और डिप्रेशन भी होता है. तो लाइक ये कैसे लिंक है इंस्टाग्राम से? ये इसी तरह से लिंक्ड है कि डिपेंड्स ऑन व्हाट यू आर डूइंग ऑन सोशल मीडिया. समटाइम्स यू विल फील
pride, proud and excited, but with time आपके जो negative impacts हैं वो ज़्यादा होने लगते हैं, क्योंकि all the other consequences that you are having because of spending time on the media, उसकी वजह से ये sadness और depression होने लगेगी, boring feeling आने लगेगी, क्योंकि आपको एक वक्त के बाद जो social connection human beings की एक अंदर से एक ख्वाहिश होती है कि वो humans के साथ connect करें, वो आप screen के साथ उस तरह का एक relationship नहीं बना पाते हैं, तो आपको वक्त के साथ साथ एक sadness आपके ऊपर तारी होने लगती है. Loneliness. Exactly. So you start feeling lonely, that although you are connected with way more number of people than you would have otherwise, लेकिन you still feel lonely because physically आपके साथ बात करने वाला कोई नहीं है, कोई आपके साथ बैठा नहीं है, now day in and day out you're just spending time with your screen. और फिर इसी वजह से लाइक हम लोग सोशल कंपैरिजन में भी इन्वॉल्व हो जाते हैं. लाइक हम स्क्रॉल कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं दूसरे क्या पोस्ट कर रहे हैं और कैसी क्या चीज़ें कर रहे हैं, और फिर ऐसा लगता है कि हम तो कुछ भी नहीं कर रहे, और दूसरों की लाइफ बहुत अच्छी है और हमारी लाइफ. असल में बात ही ये है कि इंस्टा पे या और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर लोगों की टेंडेंसी होती है कि दे शो द बेस्ट पार्ट ऑफ देयर सेल्व्स, राइट. तो वो चीज़ वो दिखा रहे हैं, लेकिन एवरीबडी नोज दैट नो वन इज एज गुड और एज हैप्पी एज यू सी देम ऑन सोशल मीडिया. सो देन यू हैव दिस कंपैरिजन एंड देन यू फील बैड अबाउट योर सेल्फ दैट आई एम नॉट फीलिंग लाइक दैट. यू डोंट टेंड टू अंडरस्टैंड कि मे बी दैट वॉज जस्ट अ डिस्प्ले दैट दे डिड फॉर दैट पिक्चर, और मे बी दैट्स जस्ट अ स्टोरी एंड देन दे रिटर्न बैक टू देयर बोरिंग एंड सैड लाइव्स. बट वी टेंड टू जस्ट लुक एट द बेस्ट of their world and then we try to compare it with ours, and there's always, we find certain reasons to be dissatisfied from our experiences ना usually. इससे एक और चीज़ भी होती है, मैं एक्चुअली पढ़ रहा था, उसका एक साइंटिफिक टर्म है मिमेटिक डिज़ायर. इसके बारे में अगर आप थोड़ा बताना चाहें. हाँ, ये एक ऐसा फिनोमेना है जिसके अंदर आपकी जो डिज़ायर्स हैं वो इंस्पायर होती हैं दूसरे लोगों के डिज़ायर से, जिसका एक्चुअली व्हाट इट लुक्स लाइक इज़, फॉर एग्जांपल मेरे फ्रेंड को ये गाड़ी पसंद है, तो चूँकि उसको ये पसंद है और वो हर वक्त उसके बारे में कोई ना कोई पोस्ट लगा रहा है और उसकी मुख्तलिफ एंगल से तस्वीरें लगा रहा है और उसकी प्राइस से बात कर रहा है, तो इसलिए अब मुझे भी लग रहा है कि यही बेस्ट गाड़ी है जो सबके पास होनी चाहिए. इसी तरह की चीज़ें कपड़ों के साथ हो गई, इसी तरह की चीज़ें रेस्टोरेंट्स के साथ हो गई, खाने के साथ हो गई, कि मे बी आई डोंट रियली लाइक चाइनीज़, बट सिंस एवरीबडी एवरीवेयर इज़ eating Chinese and posting pictures of Chinese, I would tend to believe that I also like it. And I would not even acknowledge that this is not something that I like just because it looks cool now because I am doing something that everyone else is doing. So you start liking those things जो आपकी original genuine पसंद शायद ना होती. सही है. तो इसका अगर हम थोड़ा स्टेप बैक करें और देखें अगर ब्रेन के पर्सपेक्टिव से, तो इससे ब्रेन पे इफ़ेक्ट तो ज़ाहिर सी बात है हो रहा है. हम बार बार नई इन्फॉर्मेशन हमें आ रही है और हम उसको प्रोसेस करने की कोशिश कर रहे हैं. तो इस पे अगर आप डिफ्रेंशिएट करना चाहें कि एडल्ट ब्रेन वर्सेस डेवलपिंग ब्रेन, इस पे मतलब दोनों पे क्या इफ़ेक्ट्स होंगे? बहुत ज़्यादा इफेक्ट्स है, क्योंकि देखिए बाय डिज़ाइन द टू ब्रेन्स आर वेरी डिफरेंट. जो यंग ब्रेन है वो अभी पूरी तरह डेवलप नहीं हुआ, उसका इमोशनल सेंटर्स ज़्यादा एक्टिवेट होते हैं और क्रिटिकल थिंकिंग वाले सेंटर्स ज़रा से आई वुडंट से कि इतने एक्टिवेट नहीं होते, बट उनका यूज़ रिलेटिवली कम होता है. कनेक्शंस थोड़े अभी बन रहे होते हैं एंड ऑल दैट. एडल्ट के वो कनेक्शंस बन गए होते हैं. इट्स अ वेरी वेल कनेक्टेड एंड वेल डेवलप्ड ब्रेन. सो जब यंगस्टर्स इस किस्म के मीडिया के साथ एक्सपोज होते हैं तो एक तो वो इमोशनल अप्रेजल में चले जाते हैं, तो उनको एक बहुत ज़्यादा एक हाइटेंड फीलिंग आती है और उसकी वजह से उनके मूड चेंजेस आने लगते हैं. और वो मूड चेंजेस sometimes it's a good mood change, right, that you're feeling bored and you're alone and then you talk to certain people and you post their comments and you look at the comments on your post and you get happy. But other times वो आपके जो connections हैं वो over time आपके उस तरह से, यानी न्यूरल प्लास्टिसिटी इज़ अ कॉन्सेप्ट जिसके अंदर ये होता है कि आप जो भी चीज़ से ज़्यादा अपने आप को एक्सपोज करेंगे वो वाले कनेक्शंस आपके स्ट्रॉन्ग होंगे. उसके अंदर अब अगर आप सारी ज़िंदगी रील्स देख के गुजार रहे हैं तो आपका ब्रेन इज़ फिजिकली मॉडलिंग इटसेल्फ टू learn from those reels and then to look out for reels. अगर अब उसको रील्स नहीं मिलेंगी तो उसको स्टारवेशन की फीलिंग आने लगेगी. तो वो प्लास्टिसिटी की वजह से ये है कि आप जिस चीज़ को भी अपने ब्रेन को जो खाना देंगे वो उसके हिसाब से सीखेगा. तो अगर आपने उसको अच्छा खाना दे दिया, आपने उसी टाइम को कुछ प्रोडक्टिव करने में यूज़ कर लिया, तो आपका ब्रेन उस हिसाब से मॉडल हो जाएगा, नहीं तो वो फिर रील्स के हिसाब से मॉडल हो जाएगा. तो फिर लाइक अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं एडिक्ट हूँ सोशल मीडिया से, इंस्टाग्राम से या नहीं? इसके कोई
ٹپس آپ کو بتاؤں کہ میں ہاں، اپنے آپ کو سیلف ایویلیویٹ یا ریفلیکٹ کر کے کیسے بتاؤں کہ میں ایڈکٹ ہوں یا نہیں. ٹپکل ایڈکشنس کے 2-3 ایک ہال مارکس یا کیریکٹرسٹکس ہوتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ آپ کا موڈ ڈپینڈنٹ ہے کہ آپ کس قسم کے کانٹینٹ سے ایکسپوزڈ ہیں. آپ نے اچھی چیز دیکھی تو آپ بہت خوش ہوئے, اگر آپ نے بری چیز دیکھ لی تو آپ سیڈ ہو گئے, لون ہو گئے, لونلی ہو گئے, اینگر ہو گیا, اگریشن آنے لگا. تو آپ کا موڈ از ڈائریکٹلی لنکڈ ٹو دا ٹائپ آف تھنگس دیٹ یو آر گیٹنگ ایکسپوز ٹو, اور یور ایکسپیکٹیشن فرام سوشل میڈیا دیٹ یو ایکسپیکٹڈ وٹ ایور اینڈ ناؤ یو آر ناٹ گیٹنگ اٹ, سو ناؤ یو آر فیلنگ فرسٹریٹڈ. پہلی چیز تو آپ کے موڈ کی ریگولیشن ہو گئی. ٹھیک. سیکنڈ چیز جو ابھی ہم نے بتائی تھی کہ اگر آپ کو وہی لیول آف سیٹسفیکشن اچیو کرنے میں زیادہ سے زیادہ ٹائم لگ رہا ہے دین اٹ ریپرزینٹس ایڈکشن. جیسے چائے کے ساتھ ہوتے ہیں, ایک کپ چائے کے بجائے اب 2 کپ چائے چاہیے, اب 3 کپ چائے چاہیے, اس لیے یو اینڈ اپ اسپینڈنگ مور اینڈ مور ٹائم آن سوشل میڈیا. تو یہ تو بیسک 2 باتیں ہو گئی. تیسری بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے چھوڑنے کی کوشش کی اور اب آپ سے چھوڑا نہیں جا رہا. ٹھیک ہے, ودرال سمٹمز آ گئے, آپ کو فومو ہونے لگا ہے. ٹھیک ہے, یو آر فیلنگ دیٹ یو آر لوزنگ سم تھنگ, یو آر مسنگ آؤٹ آن سرٹن تھنگس, تو یو ٹینڈ ٹو گیٹ بیک ٹو اٹ. آپ نے کوشش کی کہ آدھا دن آپ نہیں یوز کریں گے, بٹ اس کے بعد اتنی ٹیمپٹیشن ہوئی کہ آپ نے اٹھا ہی لیا, دیکھ ہی لیا, پھر کرتے کرتے 1 دن کرنے کی کوشش کی, بٹ آپ کو ایسے ودرال سمٹمز ہوتے ہیں اور آپ کو اتنی اندر سے ایک ان ایزی فیلنگ ہوتی ہے, انکمفرٹیبل ہوتے ہیں کہ یو ٹینڈ ٹو گو بیک ٹو دا سیم تھنگ. سو یہ کچھ 3-4 چیزیں ہیں جو ہو رہی ہوتی ہیں. تو اس کو تو دیکھ کے لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میں ایڈکٹ ہی ہوں. I think all of us. I think there are certain ways that you can, if you start realizing that you might be addicted, so there are certain things that you can do. Maybe keep yourself very busy in certain other things کہ آپ کا دھیان نہ جائے. تو اگر آپ چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو اتنا بزی کر لیں کسی ایسی چیز میں جس سے آپ کا فزیکل ڈسٹینس ہو جائے اس سے, تو آپ اس کی طرف you will probably be bound not to touch your phone and open your app. And اسی پہ اگر بات کریں کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ ہم ایڈکٹ ہیں تو کیا کر سکتے ہیں اس کو چھوڑنے کے لیے. تو پہلی چیز لائک ہمیں فزیکلی چھوڑنا پڑے گا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی آ کے چھڑوا دے گا. ڈیجیٹل ڈیٹاکس خود کرنا پڑے گا. اگر آپ کو اس سارے ایفیکٹس کا پتہ ہے اور پھر بھی یوز کر رہے ہیں تو لائک کیا فائدہ پتہ ہونے کا. بالکل بالکل. دیکھیے ہمارے یہاں یہی مسئلہ ہے کہ سب سے پہلی چیز تو سیلف ریئلائزیشن ہے نا. بہت سارے لوگ اپنی لائف گزار رہے ہیں سوشل میڈیا پہ وداؤٹ ایکنالوجنگ دیٹ دے مے بی ایڈکٹ اور دے مے ناٹ بی. اٹس ناٹ نیسسری. جیسے میں اپنے آپ کو ایڈکٹ شاید نہ کہوں, ہاں مجھے دل کرتا ہے اگر کافی ٹائم ہو جائے میں نے نہ یوز کیا تو ویسے ایک لاگ ان کرنے کا دل کرتا ہے, لیکن اگر مجھے نہ کرنے کو ملے تو آئی ڈونٹ مائنڈ. لائک آئی کین ایزیلی go 4 days 5 days without using my social media. But obviously میرے ایج گروپ کے لیے کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں, یگسٹرس کے لیے مے بی اٹس ناٹ دیٹ اسٹریٹ فارورڈ. بٹ فرسٹ تھنگ از سیلف ریئلائزیشن دیٹ یو ریئلائز دیٹ دیر از اے پرابلم. دین اٹس resisting the temptations, right? So you actually certain strategies use کریں. آپ اس کے اوپر ٹائمرز لگا دیں کہ آپ نے within 20 minutes کے آپ نے جسٹ ایک کوئک گلمس لینا ہے کہ کیا چل رہا ہے, اور اس کے بعد it will automatically lock. So I think that's something that is very important that I use with my daughter کہ اگر مجھے لگ رہا ہے کہ وہ زیادہ یوز کرے گی تو میں ٹائمر لگا دیتی ہوں, after 20 minutes وہ لاک ہو گیا. تو یہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی کر سکتے ہیں, لائک فون کسی اور کمرے میں یا کہیں اور لائک انٹینشنلی چھوڑ کے آ جائیں. اس کو ایکچولی فزیکل بائنڈنگ کہتے ہیں. اور کہ پھر آپ کو اگر فون یوز کرنے کی کریونگز ہو بھی رہی ہوں تو آپ کو اٹھ کے جانا پڑے کہیں پہ. ہاں یہ بہت اچھی ایک ایگزامپل آپ نے دی فزیکل بائنڈنگ کی. ناٹ نیسسریلی جیسے ایک چیز جو میں نے کہیں ٹپ پڑھی تھی کہ آپ رات کے ٹائم پہ فون کو چارج پہ لگا رہے ہیں اگر, تو آپ اس کو دوسرے کمرے میں چارج پہ لگائیں. دس از اے ویری گڈ ایگزامپل. لیکن رات میں تو ہم ویسے ہی سو رہے, شاید اتنی ٹیمپٹیشن نہ ہو. ایک چیز جو میری پرسنل ایکسپیرینس میں ہے وہ یہ کہ اگر میں کلاس روم میں ہوں اور کلاس روم میں اگر میں نے اپنا لیکچر کے لیے لیپ ٹاپ یہاں رکھا ہے اور میں نے ساتھ ہی فون یہاں رکھ دیا, نیچرل ٹینڈنسی ہے کہ میں بولتے بولتے کوئی نوٹیفیکیشن آیا تو آئی لاگ ان اینڈ آئی جسٹ چیک. ان مائی مائنڈ مائی جسٹیفیکیشن از مے بی میری بچیوں کے اسکول سے کچھ آیا ہوگا, مے بی اٹس این امپورٹنٹ میسج. ڈیورنگ دا کلاس ایون آئی ٹینڈ ٹو unlock my phone and check what notification was. Otherwise what I could do is I just simply keep my phone either in my office or in my bag. Even if it's right there but it's inside my bag, even if I hear a ting of notification, just because it's in my bag I'll probably not leave my lecture, dig in my bag and take it out and see. I'll say کہ یار 1 گھنٹے کا لیکچر ہے تو چلو 1 گھنٹے بعد دیکھ لیں گے. سو اتنی سی بھی فزیکل بائنڈنگ سے فرق پڑتا ہے کہ ایز اسٹوڈنٹس if you are in a classroom just keep your phone on silent and inside your bag. When the class is done you just take it out and check it. اور جیسے آپ نے شروع میں بات کی تھی کہ ہمارے جو برین پہ افیکٹ ہوتا ہے اور ہم کیا کہتے ہیں جیسے کام کر رہے ہوتے ہیں برین اسی طرح سے شیپ ہو رہا ہوتا ہے. تو اگر ہم ریلز دیکھ رہے ہیں تو برین اسی طرح سے اس کے کنیکشن بن رہے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی انفارمیشن پہ اس کو زیادہ مزہ آ رہا ہے. تو ایکچولی اس کو کمبیٹ کرنے کے لیے ہم مطلب کافی لوگ اب کریں گے تو نہیں لیکن ایکسرسائز کر سکتے ہیں. ایکسرسائز سے کیا ہوتا ہے
کہ ایکسرسائز جب ہم کرتے ہیں تو پھر ایکسرسائز کے دوران ہمارا برین کے اندر بہت اسٹیمولس آ رہا ہوتا ہے اور کیا بولیں گے اس کو کہ بہت ریپڈ ہوتا ہے, تو اس سے ہماری یہ نیورو پلاسٹیسٹی ہوتی ہے اور نئی کنیکشن بننا شروع ہو جاتا ہے. ہاں یہ بالکل صحیح کہا, کیونکہ جو لوگ بہت زیادہ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں ان کے برین اسکینس کو جب کمپیئر کیا تھا تو ان کا گرے میٹر جو کہ آپ کا کنیکشنس کو ریپرزینٹ کرتا ہے وہ شرنک ہو رہا تھا, وہ کم ہو رہی تھی کنیکٹیوٹی. تو وہ اف یو آر یوزنگ ٹو مچ سوشل میڈیا دین یور گرے میٹر از ایکچولی شرنکنگ وچ یو کین پریونٹ اور ایکچولی کریکٹ اف یو اسٹارٹ ایکسرسائزنگ, بیکاز بلڈ فلو باڈی کا جب تیز ہوتا ہے, آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے ایکسرسائز کے ٹائم پہ, اس سے آپ کا بلڈ فلو تیز ہوتا ہے, اس سے نیوٹرینٹ برین میں جاتے ہیں, تو جو بھی کچھ ٹاکسنس پروڈیوس ہو رہے ہیں وہ ٹاکسنس فلش آؤٹ ہو رہے ہوتے ہیں اور نئے نیوٹرینٹس آنے کی وجہ سے نئے کنیکشنز بننے کے لیے بلڈنگ مٹیریل آ گیا ہے. تو بلڈنگ مٹیریل جب ریسورسز پہنچ جاتے ہیں تو نئے کنیکشنز بن جاتے ہیں, جس سے کہ آپ کی اچھے والے یعنی آپ سمجھے ایک طرح سے ریفائن ہو گیا, جیسے آپ ریفریش کر لیتے ہیں نا کسی ایپ کو, اس طرح سے آپ کا برین بالکل ریفریش ہو جاتا ہے. تو وہ ایک انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کی چیز آپ کی تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پر ہوتی ہے, اور اگر آپ ایروبک ایکسرسائز, ایکسٹینسو رننگ یا اس قسم کی کوئی چیز کریں جس کے اندر آپ فوکس نہیں کر سکتے اپنی اسکرین پہ, تو آئی تھنک دیٹس بیسٹ. لوگ بہت سارے میں نے دیکھا ہے کہ ٹریڈ مل پہ بھی ڈرامہ لگا کے ٹریڈ مل کر رہے ہوتے ہیں, بٹ انٹینشنلی اف یو ریئلائز اینڈ یو اکنالج کہ یو مے بی ایڈکٹ اور اٹ مے بی کازنگ پرابلمز ان یور ریلیشن شپس, ان یور ایکسپیرینس آف دا ورلڈ, اینڈ اف یو ریئلی وانٹ ٹو ڈو اٹ یو کین, ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے. سو آف کورس یو کین میک ایکسکیوزز کہ یہ کرنا پاسبل نہیں ہے, ہمارے پاس ایکسرسائز کا ٹائم نہیں ہوتا, اب ہم کیا کریں, تو یہ وہ, بٹ اف یو ریئلی وانٹ ٹو یو وہ تو آٹومیٹک, اگر ہم انسٹاگرام یوز کرنا کم کریں تو ہمارے پاس آٹومیٹکلی ٹائم فری نکلے گا. تو اس میں یہ ایکچولی پروون ہے کہ اگر آپ ایک ہیبٹ چھوڑو تو اس کی جگہ ایک پازیٹیو ہیبٹ کریں تاکہ وہ لائک ہمیں وڈرال سمٹمس بھی کم ہو اور دوسری ہیبٹ بھی کریٹ ہوتی ہے. ہاں, سو اف یو آر جسٹ سٹنگ آئیڈل تو آپ کو بہت زیادہ کریونگز ہونے لگیں گی, لیکن اف یو آر بزی ان سم تھنگ دیٹ یو ریئلی لائک, اگین ڈونٹ امپوز نیو ایکٹیویٹیز آن یور سیلف, یو کین لرن اے نیو لینگویج, وہی فون یوز کریں ڈوولنگو کے اوپر نئی لینگویج لرن کر لیں, تو آئی تھنک دیٹس اے گڈ آلٹرنیٹ. یا آپ کوئی اور ایجوکیشنل ویب سائٹ پہ جا کے کوئی چیز لرن کر رہے ہیں, تو آئی تھنک آل آف دوز آر آلٹرنیٹس دیٹ یو کین یوز انسٹیڈ آف انسٹا, وچ اگین ایز آئی سیڈ وی اسٹارٹیڈ ود کہ کنیکشن, کنیکٹیوٹی, ٹو فائنڈ اولڈ فرینڈز, to stay connected with friends that you have to leave behind. So obviously there are good things, we never say کہ یہ چیز یوز ہی نہ کریں, but there are better ways and better alternates if you control the time you spend. I think that's better. اور لاسٹلی یہ اسٹوڈنٹس کے لیے ایک لائک کیا بولیں گے کہ ان کے لیے ایک چیز ہے کہ ہم ایسا ہوتا ہے نا کسی زیادہ وقت کہ ہم فون اٹھایا پڑھنے کے لیے اور ہم پڑھ رہے ہیں اور پڑھتے پڑھتے کوئی نوٹیفیکیشن آیا اور ہم پہنچ گئے انسٹاگرام پہ. تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ فون چھوڑ کے فزیکل میڈیا کی طرف جائیں, بکس, لائبریری ہے, بکس اٹھائیں اور بک سے پڑھیں, اور تاکہ لائک آنکھوں پہ بھی کم افیکٹ آئے گا اور پڑھا بھی جائے گا. نہیں دیکھیں اگین آئی وڈ سے کہ دیکھیں کسی کو آج کل کے زمانے میں یہ کہنا کہ فون اٹھاؤ نہیں, یوز نہ کرو, آئی ڈونٹ تھنک دیٹ پیپل وڈ ریئلی الائن ود دس اسٹیٹمنٹ. واٹ دیر آر سو مینی ادر اسٹریٹجیز. سب سے پہلے نوٹیفیکیشنز اس کو آف کریں, جب آپ کو کلک کرنا ہو تبھی آپ اپنے ولنگ اس کے ساتھ نا جا کے پھر اس کو آپ کلک کریں اور تب آپ نے انسٹا کھولا. سیکنڈلی اس کو بالکل سامنے نہیں ہونا چاہیے, یعنی آپ کا جو بالکل ہوم پیج ہے اگر اس کے اوپر ایک نوٹیفیکیشن نظر آ رہی ہے, نیچرلی یو آر ٹیمپٹڈ ٹو لک ایٹ اٹ ایون اف دیر از دس پاپ اپ آف نوٹیفیکیشن, لیکن یور ایپ از کائنڈ آف ہڈن. آپ کو ایک دو چیزیں کے کراس کر کے اس پہ جانا ہے تو آپ کو کم از کم آپ ڈسٹریکٹ نہیں ہوں گے. تو نوٹیفیکیشن آف کر دیں, انسٹا کو ہوم پیج سے ہٹا دیں, اس کو کبھی کبھی گرے اسکیل کر دیں. فار می گرے اسکیل ورکس ریئلی ویل. تو رات کے ٹائم تو میرا ہوتا ہی ہے کہ آئی تھنک اراؤنڈ 9 PM مائی فون گوز گرے ٹوٹلی, اینڈ دین صبح 7 بجے پھر اس میں کلر آتا ہے. تو اگر مجھے کرنا بھی پڑتا ہے obviously I wake up at night and I work, but it's so boring کہ you don't want to watch any reels. I sometimes look at food reels. رات کے 3 بجے میں بیٹھی ہوئی کھانے کی ریلس دیکھ رہی ہوتی ہوں, لیکن وہ کھانا جو سکھا پھیکا بلیک اینڈ وائٹ کھانا اتنا ان انٹرسٹنگ ہوتا ہے کہ وہ بالکل ٹیمپٹنگ نہیں لگتا. تو نیچرلی آئی گو بیک ٹو وٹ ایور آئی واز ڈوئنگ. if any useful work then I go back to it. تو گرے اسکیل از آلسو a really good strategy that had worked for me. تو اگر ہم ریکیپ کریں آج ہم نے کیا کیا باتیں کی. ہم نے انسٹاگرام پہ باتیں کی کہ اس کے مینلی زیادہ افیکٹس ہی ہیں کیونکہ ہم اوور یوز کر رہے ہیں, اور افیکٹس میں ہم نے کافی ساری لسٹ کی, جیسے برین پہ افیکٹ پڑ رہا ہے, ہماری اٹینشنس پہ افیکٹ پڑ رہا ہے, اور اب پھر اس کو ہم نیکسٹ اسٹیپس کیا لے سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو ہم ریئلائز کریں کہ ہم ایڈکٹ ہیں, اور اگر ایڈکٹ ہیں تو پھر جو ہم نے اینڈ میں
बातें बताई कि इस चीज़ पे फोकस करें और फिर छोड़ने की तरफ एक स्टेप लें, लाइक एकदम से नहीं छोड़ें, आहिस्ता आहिस्ता करके करें, तो यही बेहतर होगा. Yesterday I actually had a student in class. I was doing a research survey and she said, it's been 7 years and I haven't used Insta. Wow. And I was so surprised that for your age, it's almost impossible to believe that there are still people out there who are not actually creeps, matlab hamare part of our society, and they're still very well connected, and they're not, that she hasn't used for 7 years. It's an amazing thing. So I think we can conclude with this good example. You shouldn't be leaving anything, but you should have a control on how much you use it and when you use it and how it affects your mood. Yes, totally agree. Thank you so much. Let's